लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। لك الحمد يا الله لك الشكر يا الله الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا سبحان الله بكرة واصيلا الحمد لله قبل كل شيء الحمد لله بعد كل شيء الحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور إلهي بحرمة الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده صلى الله عليه وآله وسلم وبني نجي من كل غم الذي أنا فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تحيا قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا مجيب السائلين يا مجيب السائلين يا مجيب السائلين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحم على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم مولا ہم سب اپنے تمام گناہوں سے توبہ کرتے ہیں ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما دے آمین مولا ہم میں کوئی ایسا نہیں جو یہ کہہ سکے کہ میں گنہگار نہیں مولا ہم سب گنہگار ہیں اور بہت بڑے گنہگار ہیں لیکن مولا تو سماف کرنے والا کون ہے تو غفار ہے مولا تجھے تیرے محبوب کا واسطہ محبوب کی زلف عنبری کا واسطہ محبوب کے رخ روشن کا واسطہ بے حساب ہم سب کی مغفرت فرما دے اللہ تیرے کروڑا کروڑ احسان ہے ایک احسان ہم پر اور کر دے مولا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم سے راضی ہو جا تیرے محبوب کو راضی فرما دے یا اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے یا اللہ میں نمازوں کی توفیق دے دے آج اس محفل کو انقلابی محفل بنا دے مولا سب کو نماز کا شوق دے دے سب کی پیشانیوں میں سجدوں کی طرح عطا فرما دے اذانوں کو ایسی بے قراری دے جب تک نماز نہ پڑے دلوں کو چین نہ ملے اللہ میں نمازی بنا دے گناہوں سے نفرت عطا کر دے گناہوں سے گھر عطا کر دے مولا ہم نے توبہ کی تیری توفیق سے کی مولا اب آئندہ مرے تب تک ہمیں گناہوں سے محفوظ فرما لے یا اللہ ایسا کرم کر دے مولا ہم گناہ کرنا بھی چاہیں تو گناہ نہ کر سکے تو اپنے کرم سے ہمیں بچا لے اپنی رحمتوں کی چادر ڈال دے یا اللہ ہمارے دشمنوں کو بھی ہمارا دوست بنا دے ہمارے مخالفین کو بھی اپنا بنا دے ہمارے دلوں سے کینے نکال دے ہمارے دلوں سے حسد نکال دے ہمارے دلوں سے بغض نکال دے ہمارے سینے کو بے کینہ بنا دے ہمارے دلوں میں محبت رسول دے دے خون کے قطرے قطرے میں اس عشق رسول دے دے ایسا گما دے ان کی ولا میں خدا ہمیں ڈھونڈا کرے پر اپنی خبر کو خبر نہ ہو یا اللہ تیری خشیت عطا فرما تیرے خوف میں رونے والی آنکھیں عطا فرما جب سب سو جائے تو تیرے لیے رونا نصیب فرما تیری بارگاہ میں گر یا وزاری کی توفیق عطا کر مولا ہمیں کبھی رسوا نہ فرما
دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بچا، موت کی سختی سے بچا، موت کی تکلیف سے بچا۔ جتنے اہل ایمان بیمار ہیں مولا سب کو شفا دے دے، ہمارے گھروں میں کوئی بیمار اسے بھی شفا دے دے، ہمارے بابا بھائی کو بھی شفا کاملہ وہ عاجل عطا فرما دے، اور جو بھی جہاں بھی ہمارے علماء مشائخ پوری دنیا میں جو بھی کام کر رہے ہو، اسٹیج پر ہمارے بڑی تعداد میں علماء مشائخ موجود، اللہ سب کو صحت دے، سلامتی دے، سب کو برکتیں دے، رحمتوں کا نزول سب پر فرما، سب کے کمال و جمال میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ کمیٹی کے جملہ ممبران پر کرم کی نظر فرما، جنہوں نے محنتیں کی، کاوشیں کی، سب پر کرم کی نظر فرما۔ جو بے اولاد ہے انہیں نیک اولاد دے دیں، جن کی بیٹیوں کو رشتے نہیں ان کے لیے اچھے رشتوں کا انتظام فرما دیں۔ یا اللہ ایمان و سنیت پر زندگی دے، ایمان و سنیت پر مدینہ منورہ میں شہادت کی موت عطا کر، بقیع شریف میں دو گز زمین عطا کر، قیامت کے دن میرے آقا کے ساتھ اتنا نصیب فرما، ان کی شفاعت سے بے حساب انہی کے پڑوس میں جنت عطا فرما، پوری دنیا میں اسلام اور مسلمین کو غلبہ عطا فرما۔ یا اللہ ظلم کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچا دے، ظالموں کے منصوبوں کو خاک میں ملا دے۔ یا اللہ ہمارے جوانوں میں پھر سے اسلامی غیرت پیدا فرما، حمیت عطا فرما، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ عطا فرما۔ میرے اللہ تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو ستار و غفار ہے، تیرے کرم کا کیا ٹھکانہ مولا، تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے، تو نواز لے پہ آئے تو نواز دے زمانے۔ میرے اللہ دل درد دل کر مجھے عطا یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب، بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل، نام غفار ہے تیرا یا رب، عیب میرے نہ کھول محشر میں، نام ستار ہے تیرا یا رب، تو نے میرے ذلیل ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ دیا یا رب، اس نکمے سے کام لے ایسے، یہ نکمہ ہو کام کا یا رب، ہم سبھی کو اٹھا حسن کر کے، ہو مال خیر خاتمہ یا رب، اللہ سب نے مانگا تو نے سب کو دیا، ہم نے بھی جب جب ہاتھ اٹھایا تو نے ہماری ہر مراد پوری کی۔ اے اللہ آج تیرے محبوب کے وسیلے سے، پنجتن پاک کے وسیلے سے، خلفائے راشدین کے وسیلے سے ہم تیری بارگاہ میں بھیک مانگتے ہیں۔ میرے اللہ کرم کی نظر کر دے، کرم کی نظر کر دے، جو مانگے وہ بھی عطا کر دے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی تیری شان کے لائق عطا کر دے۔ سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا، وہ دے دے دنیا بھی بھلی ہو جائے، آخرت بھی بھلی ہو جائے۔ یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم واله الكرام وابنه الكريم وامته الكريمه، يا اكرم الاكرمين وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا جد الحسن والحسين۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔